رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله. اولیاء کرام اللہ رب العزت کے سفیر ہوتے ہیں، پیر طریقت، رہبر شریعت، عارف وقت، قطب عالم، الحاج خواجہ سید حامد میاں چشتی رحمت اللہ علیہ، آپ کا اقوال ذریع ہیں، نماز کی پابندی کریں گے تو اللہ رب العزت ان کو ہر طرح سے نوازے گا، نماز کی پابندی کریں گے تو کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے. بزرگان دین کو نماز سے ہی ملا ہے. سبحان اللہ، کتنا خوبصورت اقوال ذریع ہیں. اللہ رب العزت ہمیں اولیاء کرام کی تعلیمات پر، قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ نگہبان.